سے منظر میں ہوں. آئیے اب باقاعدہ گفتگو کو شروع کرتے ہیں اور میں ضمیر اللہ صاحب سے پوچھوں گا. ضمیر اللہ صاحب کہ یہ بتائیے مجھے کہ اب سے 2-4-6 مہینے پہلے تک یہ انٹالرنس نام کی کوئی چیز موجود نہیں تھی, یہ اچانک سے ہمارے سماج میں آ گیا, تو کہیں ایسا تو نہیں کہ یہ کوئی سیاسی شگوفہ ہے یا گراؤنڈ ریئلٹی کچھ ہے اس کی؟ نہیں نہیں, اس میں 100% سیاسی شگوفہ ہے. یہ ہمارے ہندوستان کی زمین میں ہے, یہاں پر ایکتا اور بھائی چارہ انسان کے خون میں ہے اور ہم لوگ سب ساتھ رہتے تھے پہلے. لیکن سب سے بڑی بات کیا ہے کہ آپ دیکھیے جو مظفر نگر میں ہوا, دیکھیے ایک گندا کام کسی نے کیا تو لوگ اس کو پیچھے ہٹاتے ہیں کہ ہٹیے, آپ نے اب گندا کام کیا, ہٹیے, آپ سے ہم کوئی بات نہیں کریں گے. لیکن گندا کام کرنے والوں کو, مارنے والوں کو, پیٹنے والوں کو اور بھائی سے بھائی کو لانے والے کو, خون کرنے والے کو باقاعدہ آگرہ کے اندر بلا کر ان کو سمانت کیا جائے, تو یہ سوچ جب لوگ ٹی وی پر دیکھتے ہیں اور جب دیہاتوں میں اس کی چرچا ہوتی ہے, شہروں میں چرچا ہوتی ہے, تو لوگ یہ سمجھتے ہیں شاید یہی کام اچھا ہے جس سے سمان کیا جا رہا ہے. اچھا کام یہی ہے لوگوں کو مارو اور سمان پاؤ. میں ابھی دادری گیا تھا جب یہ اخلاق والا میٹر پڑا, تو میں گیا, میں نے جا کے دیکھا تو پورا گاؤں کے اندر چند مسلمان رہتے ہیں بیچارے, رہنے کو جو ہوا حادثہ وہ بہت خراب حادثہ تھا. لیکن میں نے ایک بات کہی تھی وہاں پر این ڈی ٹی وی سے, میں نے کیا جس نے یہ کیا ہے, جس نے یہ آگ لگائی ہے, جس نے یہ مارا ہے, یہ آنے والے وقت کا یہاں کا ودھائک ہوگا, یہاں کے آنے والے وقت کا یہ پردھان ہوگا, آنے والے وقت کا یہ ایم ایل اے ہوگا, ایم پی ہوگا. تو جب ہم غلط لوگوں کو, غلط کام کرنے والوں کو ان کو کرٹیسائز نہیں کریں گے, ان کو مان سمان دیں گے, تو کیا حال ہوگا ہمیں؟ آپ ضمیر اللہ صاحب بہت بہت معافی کے ساتھ میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ ابھی ہم نے بات کی تو مظفر نگر اور دادری پہ ہم آئے, جی جی جی, اور ہم نے یہ مانا, اتفاق رائے کیا کہ کچھ لوگ ہیں سماج میں جو یہ سمجھنے لگے ہیں کہ یہ طور طریقے ہیں شاید گرو کرنے کے, یہ طور طریقے ہیں جیسے آپ نے کہا کہ یہ آنے والے وقت کا ودھائک ہوگا. لیکن ایسے وقتوں میں ہماری سرکار کیا کر رہی ہوگی؟ دیکھیے کیا, ایک منٹ سر, کیا مظفر نگر ہماری سرکار سے مس ہینڈل ہو گیا یا اور دادری ہماری سرکار سے مس ہینڈل ہو گیا؟ دیکھیے میں ابھی یہاں پر کیا گھٹنا کروں گا سرکار کو نہیں معلوم. دیکھیے سرکار جو کرتی ہے بعد میں کرتی ہے, ہمیں جو پہلے دیکھنا ہے کہ ہمارا عام جنتا کیا سوچتی ہے, عام جنتا کے دل میں بھاونائیں کیا ہیں, عام جنتا کے دل میں کیا, جس وقت ہم لوگ ماحول بناتے ہیں کہ وہاں پر پاکستان میں یا کہیں پر بھی ایک سیلاب آ گیا اور پھر مدد کے لیے, تو آپ دیکھیے رکشے والا بھی مدد کے لیے فوراً 2 روپے نکال کے ڈالتا ہے. جب ایک ماحول بناتے ہیں ہم پیار کا تو لوگ ادھر چل دیتے ہیں, جب ہم ماحول بناتے ہیں نفرت کا تو لوگ نفرت کی طرف چل دیتے ہیں. سوال یہ ہوتا ہے کہ جب نفرت کر کے لوگ اپنی ترقی کریں گے, لوگوں کو مار کے پی ایم اور سی ایم بنیں گے, دیکھیں تو یہ تو لائن ایک ایسی بن جائے گی, ہر آنے والا جو بھی ہوگا وہ اسی لائن پہ چلے گا. جب میں نے یہ بات وہاں پر دادری میں کہی تھی, میں نے کہا آنے والے وقت پہ یہاں کا ایم ایل اے ہوگا وہ آدمی. سندیپ سونگ جو تھے ان کا کیا تھا, ایک معمولی سے ایم ایل اے تھے جیسے ہم چھوٹے سے ایم ایل اے, لیکن جب انہوں نے پورا اس کے اندر حصہ لیا مظفر نگر کے اندر تو ان کو باقاعدہ بلیک کمانڈو 8-8-10-10 مل گئے, ان کا بھاؤ بڑھ گئے. تو پبلک جو ہے وہ اصل میں آج دیکھیے پبلک دکھتی ہے, جو دکھتا پبلک وہ اس کو دکھتی ہے. ہم اگر ایسے لوگوں کو بالکل نظر انداز کر دیں, نظر انداز کر دیں, اگر ضمیر اللہ کوئی گندا کام کرتا ہے اس کو نظر انداز کری ہٹائی, پھر دیکھیے پھر کوئی آدمی کیسے آگے بڑھ جائے گا؟ بیگ صاحب آپ بچوں